دائی ہونا ہر مومن کا کردار ہے، اس کو علماء نے واجب کہا ہے، ہر مومن، میں بھی آپ بھی، ہر مومن دائی ہوتا ہے۔ نبی علیہ السلام کی حدیث، جب آپ نے حج کے موقع پر خطبہ دیا، لوگوں کا جمع غفیر تھا، کچھ نے سنا اور کچھ نے نہیں سنا، فرمایا کہ فل یبلغ شاہد الغائب، کہ جو لوگ یہاں موجود ہیں میرے خطبے کو سننے والے، وہ اس خطبے کو آگے پہنچائیں جنہوں نے نہیں سنا۔ حالانکہ اکثریت کن لوگوں کی تھی؟ جنہوں نے پہلی بار پیغمبر علیہ السلام کو دیکھا تھا، 1 لاکھ سے زائد صحابہ تھے، پہلی بار پیغمبر علیہ السلام کو دیکھا تھا، ان پر بھی آپ نے فرض قرار دیا کہ میری بات کو آگے پہنچانا ہے، اس خطبے کو آگے پہنچانا ہے۔ مانا ہر مومن کے لیے دائی ہونا یہ فرض ہے، واجبات میں سے، اور توحید کی دعوت یقیناً اوجب الواجبات ہے، اور اس کی فضیلت یہ ہے، من احسن قول ممن دعا الی اللہ، جو اللہ کے دین کا دائی ہو، اللہ کی توحید کا دائی ہو، اس سے بہتر بات اور کس کی ہو سکتی؟ بندے کی زبان سے نکلنے والے کلمات میں سب سے بہترین کلمہ کیا ہے؟ اللہ کے دین کی دعوت، اللہ کی توحید کی دعوت۔ اسی لیے نبی علیہ السلام کا فرمان ہے، المؤذنون اطول اعناقا یوم القیامة، کہ قیامت کے دن مؤذنوں کی گردنیں سب سے لمبی ہوں گی۔ کیوں؟ وہ اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ کی اذانیں دیتے۔ ایک سفر میں اللہ کے پیغمبر صحابہ کرام کے ساتھ تھے، کہیں پڑاؤ ڈالا، دور سے ایک مبہم آواز آئی، پتہ نہیں کس کی تھی، اذان دے رہے، اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ کے پیغمبر نے سنا، فرمایا عدل فطرہ، یہ شخص جو بھی ہے فطرت پر ہے۔ اس نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ، اللہ کے پیغمبر نے فرمایا دخلت الجنہ، جنت میں داخل ہو چکا ہے۔ اذان دعوت الی اللہ، اللہ کی توحید کی گواہی، کتنی اس میں عظمت۔ صحابہ نے یہ بات سنی، اس شخص کو دیکھنے کا شوق پیدا ہو کہ ایک چلتے پھرتے جنتی کو اپنی آنکھوں سے دیکھے، اس کو تلاش کرنے لگے، مل گیا، ایک گھاٹی پر مل گیا۔ وہ کون تھا؟ کان راعی غنم، بکریوں کا چرواہا تھا، بکریاں چرا رہا تھا، نماز کا وقت ہوتا، اکیلا تھا، اذان کہتا، اقامت کہتا اور نماز شروع کر دیتا۔ اللہ تعالیٰ ایسے بندوں کے پیچھے فرشتوں کو کھڑا کر کے اس کو جماعت کا ثواب دیتا۔ تو دیکھیں بشارت، دعوت الی اللہ، اور جو شخص فہم کے ساتھ توحید کی دعوت دے۔ اکثر آج مؤذن وہ ہیں جن کو اذان کا معنی معلوم نہیں، بشارت ہے، لیکن جو شخص بصیرت کے ساتھ اور فہم کے ساتھ توحید کا داعی ہوگا، اس کا کتنا اجر ہوگا، کیا اس کا مرتبہ اور مقام ہوگا، کتنا اس کا مرتبہ اور مقام ہوگا۔ بلال حبشی کا یہ مقام، مؤذن رسول اللہ تھے، ان کو یہ شرف حاصل۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا، بلال بما سبقتنی للجنت، تو جنت میں میرے آگے آگے کیسے؟ میں جنت میں جہاں بھی گیا آگے تیری آواز آ رہی، مجھ سے آگے، یہ شرف کیسے مل گیا؟ مؤذن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ کے ذہن میں اشکال آئے گا کہ بلال اللہ کے نبی سے آگے کیسے، نبی سب سے آگے ہوتا ہے۔ ابن قیم رحمہ اللہ نے بڑی اس پر عمدہ تقریر کی، بڑا عمدہ لکھا ہے اس پر، وہ کہتے ہیں کہ بلال حبشی کا آگے ہونا یہ نبی علیہ السلام سے تقدم نہیں، بلکہ نبی علیہ السلام کے لیے پروٹوکول ہے۔ جیسے ایک بادشاہ سربراہ مملکت جب باہر نکلتا ہے تو ایک گاڑی اسے آگے آگے چلتی، وہ تقدم نہیں ہوتا، وہ بادشاہ کے لیے تکریم ہے، وہ اس کی ہیبت ہے، اس کے لیے پروٹوکول ہے۔ جنت میں اللہ کے پیغمبر جب بھی باہر نکلیں گے، بلال آپ سے آگے آگے ہو۔ ابن قیم فرماتے ہیں کہ پھر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ شرف ابو بکر کو کیوں نہیں ملا، عمر بن خطاب کو کیوں نہیں ملا، بلال کو کیوں ملا؟ فرماتے ہیں اس کا جواب یہ ہو سکتا ہے کہ بلال وہ صحابی ہیں جو کم از کم نماز کے عمل میں سب سے پہلے آتے تھے، مؤذن تھے نا، مؤذن کا کام کیا ہے؟ سب سے پہلے مسجد میں آنا، مسجد کو کھولنا، اذان دینا، اس عمل میں یہ سابقین میں سے تھے۔ اللہ نے سبقت کا شرف ان کو دیا کہ جنت میں اپنے پیارے پیغمبر کے لیے تقدم دیا، ان کو پروٹوکول دینے کے لیے، ان کی تکریم اور حیبت کے لیے۔ تو دعوت الی اللہ بڑا عظیم مشن ہے، اللہ کے دین کے داعی بن جاؤ اور توحید کے داعی بن جاؤ۔